बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ढेरों दुआओं के साथ और फरवरी के माहनामा अबकरी शुमारे के साथ हाजिर खिदमत हैं। आज का टॉपिक है हमारा कुरान खोलकर फरियाद की और नस्ल दर नस्ल चलने वाला जादू लम्हा भर में भस्म। मोहतरम हज़रत हकीम साहब अस्सलाम वालेकुम। मैं गुज़श्ता कई सालों से गर्दिश अय्याम की शिकार रही हूँ। दर बदर की ठोकरें खाई, फाकों में दिन बसर की साई साई रात रोकर गुजारी। जहाँ किसी ने बताया वो कोई मुसलमान था, ईसाई था या हिंदू, हम इसके दर पर जाकर गिर पड़े। शायद कहीं कोई ताज़ा हवा का झोंका आए और हमारे दुख दर्द, कुड़न चबन चुबन, फाके, तंगदस्ती, बीमारियां, घरेलू उलझने ख़त्म हो जाएं। हमारे घर में भी कहीं सुकून आ जाए, हम मगर हर तरफ से हमेशा नाकामी रही। फिर किसी ने अबकरी रिसाले का बताया, अबकरी पढ़ना शुरू किया, अबकरी से वज़ाइफ मिले, कुछ हालात बेहतर हुए तो अबकरी दवाखाने लाहौर पहुंचे। वहाँ असिस्टेंट साहब से मुलाकात हुई, उन्होंने चंद वज़ाइफ पढ़ने के लिए दिए। हालात मजीद कुछ बेहतर हुए। मुझ पर सख्त तरीन जादू था। मसलन हम दोनों मियाँ बीवी खलबत में हकूक़ ज़ौजियत अदा करने से बिल्कुल कासिर थे। इसके अलावा हम बिल्कुल ठीक होते। हम एक दूसरे से मिसाली मोहब्बत है, लेकिन किसी चीज़ के असरार से इस खास वक्त में ऐसे तारी हो जाती कि हम दोनों बेबस हो जाते और सारी रात नींद ना आती। अजीब सी चीज़ें नज़र आती। गुस्ल के बाद सेहत ख़राब रहती और हर आधे घंटे के बाद नापाकी होती। दवाई इस्तेमाल करती हूँ तो मसला और बढ़ जाता। सर्दियों में आधे आधे घंटे बाद नापाकी हो जाती है। मेरे लिए पाक रहना ख्वाब बन गया है। मैंने आपका दर्स सुना, इसमें बताई कि तस्बीह या अलीमु अलीमनी या कबीर अखबीरनी या वहाबु हबली मिन इसरार दुनिया दुनिया वल आखिरात और सूरत मोमिनून की आखिरी 4 आयात का और अज़ान का अमल करना शुरू किया। मजीद सूरत इंशिकाक आयत 4 और 5 जब पढ़ना शुरू की तो शैतानी चीज़ों ने मजीद तंग करना शुरू कर दिया, लेकिन मैंने पढ़ना ना छोड़ा। हमारे घर में बीमारियां रहती थी। सास को हार्ट अटैक हुआ, ससुर ने फांसी लगा ली, शोहर का कभी बाजू टूट जाता, जेठ नाबीना थे, इनको कमर दर्द, और कभी बच्चे गिरते तो नाक पर लगी। एक बेटे की नाक की हड्डी अंदर से टूट गई। मेरे शोहर बेरोजगार थे। कुरान की तलावत बढ़ा दी। चीज़ों ने मजीद तंग करना शुरू कर दिया। हालात कभी बहुत बेहतर और कभी बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाते। एक दिन कुरान पाक पढ़ रही थी और रो रही थी। बेबसी से आसमान की तरफ देखा और दर्द और कुड़न से ज़मीन पर ज़ोर से हाथ मार के ज़मीन को कहा, तुम पर मैं कुरान की कौन सी आयत पढ़ूँ कि मेरे हक में बेहतर हो जाओ? क्यों के दिन ब दिन मेरे लिए सिमटती जा रही हो। न जाने मेरी क्या कैफियत थी। कुरान सामने खुला हुआ था, मेरे आंसू पाक कलाम पर गिरे और ज़मीन पर इतनी ज़ोर से हाथ मारा, मुझे लगा कि शायद मेरे हाथ की जिल्द फट गई। मुझे वो लम्हा कुरान का खुला होना, ज़मीन पर हाथ मारना, ज़मीन को मुखातिब करना नहीं भूलता। यकीन कीजिए मुझे इसी वक्त महसूस हुआ कि मेरे अंदर से कोई चीज़ निकल गई है। वो जादू था, असरात, नजर बद थी या शेर था। वो निकल गई, जल गया, भस्म हो गया। जो भी हुआ, मैं पुरसुकून हो गई। दूसरे दिन कुरान की तलावत करते हुए रो रही थी कि ज़मीन ने अपना हक अदा कर दिया। जिस जादू के बारे में किसी आमिल ने कहा था कि ये सिर्फ कोई गैर मुस्लिम ही ख़त्म कर सकता है, मगर मेरा ईमान था कि मुझे कुरान की आयत से शफा मिली जी। जब जादू निकला, वो जो बहुत ज़्यादा ख़राब हालात थे, मगर अब हालात बदल रहे हैं। बहुत कुछ बदल चुका है। मेरे ज़वाजी ताल्लुकात मामूल पर आ गए। मुझे तो भूल ही गया था कि पुरसुकून नींद क्या होती है। अब लग रहा है कि दोबारा ज़िंदगी मिली है, दोबारा दुनिया में आई हूँ। मेरे शौहर का मिजाज दुरुस्त, तबीयत दुरुस्त, काम बेहतरीन, अल्हम्दुलिल्लाह। अब मैं हर नमाज के बाद एक तस्बीह अनमोल खजाना नंबर 2 की पढ़ती हूँ। ये अनमोल खजाना की तस्वीर लिखी हुई है यहाँ पे। या लतीफ़ुम बि खल्क़िही, या अलीमुम बि खल्क़िही, या खबीरुम बि खल्क़िही, उल्तुफ़ भी या लतीफ़ु या अलीमु या खबीरु और या कहारू। एक तस्बीह सुबह शाम पढ़ती हूँ। कुरान पाक की तलावत सुबह शाम जितना सहूलत हो सके पढ़ लेती हूँ जी। इसी पेज का एक नेक्स्ट टॉपिक है इस्लाम और रवादारी। पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गैर मुस्लिमों से हुस्न सलूक। इस नंबर 163 है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी भी मोहताज ज़रूरतमंद की मदद करने के बीच में अक़ीदे और मज़हब के अख्तिलाफ़ को आड़े नहीं आने देते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत के बाद मक्का मुकरमा में सख्त कहत पड़ा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मुकरमा के गुरबा और मसाकीन की इमदाद के लिए 500 शर्फियाँ भेज दी। ये नहीं सोचा कि वो काफिर है या मुसलमान के दुश्मन है। अबू सुफियान को अगरचे ये बात नागवार गुजरी। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस वक्त गैर मुस्लिम थे और कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहता है कि हमारे नौजवानों को वर्गलाए। मैं इन हालात में यह रकम रद्द करने की नहीं कि उन्हें हिम्मत ना हुई। अहले मक्का के लिए गला यमामा से आता था। वहाँ के सरदार समामा बिन उसाल रज़ियल्लाहु ताला जब मुसलमान हुए तो अहले मक्का को गला भेजना बंद कर दिया। कुरैश मक्का सख्त परेशान हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रिश्तेदारी का वास्ता देकर दरख्वास्त की कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ के सरदार को लिखे कि वो गला जारी करे। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रवादारी हुस्न सलूक के बिना पर हज़रत सुमामा रज़ियल्लाहु ताला को गंदम भेजने की हिदायत फरमाई और हवाला नंबर लिखा हुआ है और नीचे एक छोटे से कॉलम में एक पैगाम है। इनका अबकरी वालों का पढ़ देती हूँ। यह किताबें पढ़ना ना भूलें। पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गैर मुस्लिमों से हुस्न सलूक, अमन और अबकरी
اسلام اور رواداری، غیر مسلموں کی عبادت گاہیں، ان کے حقوق، ہماری ذمہ داریاں۔ کتاب اردو اور انگلش میں پڑھنا ہرگز نہ بھولیں۔ اور ادھر ایک اور چھوٹے سے کالم میں ایک بات لکھی ہوئی ہے، اس کو بھی پڑھتے۔ خالی دکان دوبارہ بھرنا شروع ہو گئی۔ محترم حضرت حکیم صاحب السلام علیکم، میں گزشتہ کئی سال سے پریشان تھی، حالات ٹھیک ہونے کا نام نہ لے رہے تھے۔ میری چلتی دکان بند ہو گئی تھی، جتنی تھوڑی بہت بکری ہوتی روزانہ کے حساب سے خرچ ہو جاتی۔ دکان دن بدن خالی ہونا شروع ہو گئی۔ ایک وقت آیا کہ لوگ میری خالی دکان دیکھ کر بغیر کچھ مانگے ہی آگے بڑھ جاتے۔ شاید یہ یہاں سے چھوڑ رہا ہے، یہ کہہ کے گزر جاتے۔ مجھے میرے سسر نے حجویری محل کے آستانہ منت مراد مین لاہور شیخوپورہ روڈ سٹاپ قلعہ تاشا سے اندر رستہ جاتا ہے، اس کے بارے میں بتایا۔ میں ان کے ساتھ وہاں گیا، وہاں اگربتی کا طلسم عمل کیا۔ ایک ماہ مسلسل جاتا رہا، یہ عمل کرتا رہا۔ الحمدللہ دکان دوبارہ بھرنا شروع ہو گئی، گاہک بھی آ رہے ہیں۔ اگلے پیج پہ چلتے ہیں اور نیکسٹ ٹاپک پہ چلتے ہیں۔ ذہنی دباؤ جنجال جھگڑوں کی بڑی وجہ کیا ہے، اس کو پڑھتے ہیں۔ سچ تو یہ ہے کہ مالی مشکلات سے صرف ذہنی مسائل ہی پیدا نہیں ہوتے، بلکہ اس سے ہماری صحت پر بھی منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ بعض اثرات تو ایسے ہوتے ہیں جن کا ہمیں قطعی کوئی اندازہ نہیں ہوتا۔ طبی ماہرین کے مطابق مالی پریشانی چاہے وہ کسی نوعیت کی ہو، ہماری مجموعی صحت پر اثر انداز ضرور ہوتی ہے۔ مکان کا کرایہ دینا ہو، بچوں کی فیس جمع کرانی ہو، یا عید یا شادی بیاہ کے اخراجات ہوں، یہ تفرقات سب سے پہلے ہمارے ذہن پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ نتیجہ ذہنی دباؤ کے صورت میں برآمد ہوتا ہے۔ اس کے بعد یہ ذہنی دباؤ بعض امراض کا سبب بنتا ہے۔ بیماریوں کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہم پریشانی کی وجہ سے اپنی صحت کی طرف سے غافل ہو جاتے ہیں۔ اس لیے مالی مسائل اپنی جگہ مگر ہمیں اپنی صحت کو ہر حال میں ہمیشہ اہمیت دینی چاہیے۔ اس کی طرف سے لاپرواہی ہرگز نہیں برتنی چاہیے، کیونکہ جان ہے تو جہان ہے۔ یورپی ملک میں ایک سروے ہوا جس میں ملازمین اور ان کے معاملی معاملات سے متعلق سوال کیا گیا۔ 48% ملازمین نے اعتراف کیا کہ وہ اپنے مالی حالات کی وجہ سے ذہنی دباؤ کا شکار ہیں۔ سروے میں لاکھوں لوگ شریک نہیں تھے تو جو بے روزگار ہیں۔ سروے میں کم آمدنی کے ساتھ زیادہ آمدنی والے بھی مالی مشکلات کا شکایت کرتے نظر آئے۔ ماہرین کے مطابق اس کی وجہ یہ ہے کہ جوں انسان کی آمدنی بڑھتی ہے، اس کا معیار زندگی بھی اسی تناسب سے بلند ہونے لگتا ہے۔ یوں تنگ دستی کی شکایت اسی طرح برقرار رہتی ہے۔ ذہنی دباؤ سے نجات ہی حل ہے۔ آپ اپنے اخراجات کو کم کریں یا کوئی پارٹ ٹائم ملازمت کر کے اپنی مالی مشکلات پر کسی حد تک قابو پا سکتے ہیں، مگر زیادہ آمدنی والے بھی ذہنی دباؤ کا شکار ہوتے ہیں۔ اس لیے یہ بات یقین سے نہیں کہا جا سکتی کہ آمدنی میں اضافہ آپ کی صحت کے لیے حقیقی طور پر فائدہ ہے مند ہوگا۔ دراصل مسئلہ اس وقت پیدا ہوتا ہے جب ہم یا تو آمدنی سے زیادہ اخراجات کر بیٹھتے ہیں، یا پھر آمدنی میں اضافے کے ساتھ معیار زندگی بلند کرنے کے لیے ہم اپنے اخراجات بھی بڑھاتے چلے جاتے ہیں۔ یوں ہم آمدنی میں اضافے کے حقیقی ثمرات سے محروم ہو جاتے ہیں۔ اسی لیے ہمیں پہلے ہی اس بارے میں منصوبہ بندی کر لینی چاہیے۔ تاہم اس کے باوجود آپ مالی وسائل کی کمی کی وجہ سے ذہنی تناؤ کا شکار ہیں، تو ماہرین کے مطابق کئی ایسے طریقے ہیں جن کی مدد سے آپ اس کیفیت کو خود کو دور رکھ سکتے ہیں۔ جب ذہنی دباؤ نہیں ہوگا، اس جسمانی مسائل پیدا ہونے کا امکان بھی ختم ہو جائے گا۔ ماہرین اس کے لیے سب سے پہلے ورزش تجویز کرتے ہیں۔ اگر ہفتے میں 3 سے 4 بار آدھے گھنٹے کی ورزش کر لی جائے تو یہ بہترین طریقہ۔ وجہ یہ ہے کہ ورزش سے ہمارا دماغ اینڈروفنز نامی ایک کیمیکل خارج کرتا ہے، قدرتی طور پر ہمارے دماغ میں پایا جاتا ہے اور دافعہ درد ہوتا ہے۔ اس کے اخراج سے نہ صرف ذہن پر خوشگوار اثرات پڑتے ہیں، بلکہ بلڈ پریشر اور ڈپریشن میں بھی کمی آتی ہے۔ مالی مسائل کے صحت پر اثرات۔ ذہنی دباؤ صرف نفسیاتی مسئلہ نہیں، ذہنی دباؤ چاہے کسی بھی وجہ سے ہو، اس کا رد عمل جسمانی طور پر ظاہر ہوتا ہے۔ جب کوئی ذہنی تناؤ کا شکار ہو کر اس کا سامنا کر رہا ہو تو اس بات کا قوی امکان ہوتا ہے کہ وہ طبی مسائل کی شکایت کرے گا۔ اس کا ثبوت یہ ہے کہ امریکہ جب چند برس قبل مالی بحران کا شکار ہوا تھا تو وہاں طبی مسائل میں اضافہ دیکھا گیا۔ جب ہم کسی کے ذہنی تناؤ میں مبتلا ہوتے ہیں تو فوری طور پر اس پر ہم کچھ مختصر مدت اثرات مرتب ہوتے ہیں، مثلا یادداشت اور یکسوئی میں کمی۔ اس کے علاوہ ایسی صورتحال میں ہمارا جسم تناؤ کی کیفیت پیدا کرتا ہے، ساتھ ہی دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے، بلڈ پریشر میں اضافہ ہو جاتا ہے اور میٹابولزم کا عمل سست پڑ جاتا ہے۔ یہ تو تھا فوری طور پر ظاہر ہونے والے مختصر مدت اثرات، مگر بات یہیں ختم نہیں ہوتی۔ ذہنی دباؤ کے طویل مدت اثرات بھی ہوتے ہیں، جن میں امراض قلب، سٹروک اور نظام ہضم کی خرابی شامل ہے۔ ذہنی دباؤ اور ڈاکٹر کے چکر۔ غیر ملکی اسٹوپیتھک ایسوسی ایشن کے جریدے کے مطابق یورپ میں آنے والے بدترین مالی بحران کے دوران ڈاکٹروں کے پاس آنے والے 75% مریض ایسے تھے جن کی بیماریوں کا تعلق ذہنی دباؤ سے تھا۔ ایسوسی ایشن کے طبی ماہرین کے مطابق ان مریضوں نے مختلف سوالوں کے جواب کے دوران بتایا
کہ وہ اپنی مالی حالات کی وجہ سے بہت پریشان ہیں۔ ان میں سے اکثریت کا سر درد، ہائی بلڈ پریشر، السر، ڈپریشن کی شکایت تھی۔ مالی مسائل اور ذہانت: حال ہی میں ہونے والے ایک تحقیق میں انکشاف ہوا ہے کہ شدید معاشی مسائل سے 2-4 افراد کی ذہانت کم تر سطح پر پہنچ جاتی ہے، یعنی مالی پریشانی نہ صرف اسے بینک بیلنس سے محروم کر کے مفلس بنا دیتی ہے بلکہ دماغی طور پر بھی دیوالیہ کر دیتی ہے۔ دوسرے لفظوں میں ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ پیسوں کی تنگی کی وہ کیفیت جو ذہانت اور قوت فیصلہ کو محدود کر دیتی ہے۔ ماہرین کا مزید کہنا ہے کہ جیسے ہی کوئی شخص اپنے خستہ حالات پر قابو پا لیتا ہے یا اسے کچھ راحت نصیب ہوتی ہے، اس کی ذہانت کی سطح کے واپس اپنی اصل جگہ پہ آنا شروع ہو جاتی ہے۔ دراصل معاشی مسائل کے سبب ذہنی دباؤ میں مبتلا ہونے سے ہمارا دماغ زیادہ توانائی خارج کرتا ہے اور یوں اس کی زندگی کے دوسرے غور طلب مسائل سے نمٹنے کے لیے محدود توانائی باقی رہتی ہے۔ ایسی صورتحال میں دانشمندانہ فیصلہ نہیں کیا جا سکتا۔ نتیجہ مسائل اور خسارے کے صورت میں بھی ظاہر ہو سکتا ہے۔ ذہنی دباؤ اور دل کے دورے کا تعلق: طبی ماہرین یہ تو جان چکے ہیں کہ ذہنی دباؤ سے دل کا دورہ پڑ سکتا ہے، تاہم اب اس کا وجوہات کا بھی پتہ چل گیا ہے۔ تحقیق کے مطابق ایک طویل عرصے تک ذہنی دباؤ کا شکار رہنے سے بلڈ پریشر بڑھ جاتا ہے، جس سے خون میں جمنے والے اجزاء پیدا ہونے شروع ہو جاتے ہیں جو شریانوں کو بند کرنے کا سبب بن سکتے ہیں۔ نیکسٹ پیج کی طرف آتے ہیں۔ نیکسٹ ٹاپک ہے پھلوں کے چھلکے گودا پھینکنے والے پچھتائیں گے۔ پڑھتے ہیں اس کو۔ طبی نقطہ نگاہ سے صحت کے لیے سرد مہینوں میں فروری کو ترجیح حاصل ہے۔ فروری صحت کے لیے مفید مہینہ ہے۔ اس کا ماہ سردی عروج پر ہوتی ہے۔ بدن کا درجہ حرارت قائم رکھنے کے لیے ایسے غذا کی ضرورت ہوتی ہے جو بدن میں حرارت اور قوت پیدا کرے۔ اس ماہ میں بھوک بڑھ جاتی ہے، ہاضمہ قوی ہوتا ہے۔ اس ماہ میں انواع قسم کے لذیذ کھانوں سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ گوشت، شہد، انڈا، مچھلی، کیلا، انار، چقندر، سنگھاڑا، دودھ، مکھن، ملائی، حلوہ پلاؤ، بادام، پستہ، چلغوزہ، کھجور، سیب، شلجم، چنے کا شوربہ، دلیا، ناریل، گاجر، کلیجی، سری پائے، ٹماٹر، مونگ کی دال وغیرہ لذیذ اور حیاتین سے بھرپور غذائیں بھی ذوق شوق سے کھائیں۔ یخنی مفید غذا ہے۔ صبح ناشتے میں یا دوپہر کے کھانے کے بعد یخنی زیادہ مؤثر ہے۔ ایک پلیٹ پلاؤ یا دو پھلکوں سے زیادہ نہ کھائیں۔ اس ماہ میں شہد کا استعمال فائدہ مند ہے۔ صبح ناشتے میں شہد کھائیں، چینی کے بجائے گڑ کھائیں۔ گڑ چینی سے زیادہ مقوی اور غذائی اجزاء سے بھرپور ہے۔ پھلوں کا گودا پھینکنے والے پچھتائیں گے۔ اس مہینے میں زیادہ ترشا وہ پھل کثرت سے ہوتے ہیں۔ پاکستان کے خطے کو ترشا وہ پھل کے اولین گہوارہ ہونے کا شرف حاصل ہے۔ مغل بادشاہوں کے عہد میں انواع قسم کے ترشا وہ پھل مغربی پاکستان کے خطے میں پیدا ہوتے ہیں۔ نارنگی، ترنج، سنگترا، لیمو، املی، بید، گلگل وغیرہ کے تذکرہ مغل دور میں ملتا ہے۔ موجودہ دور میں سنگترا، مالٹا، موسمی، میٹھا، چکوترا، لیمو اور کنو وغیرہ ترشاوا پھل کی وہ مختلف اقسام دستیاب ہیں۔ یہ پھل غذائی اجزاء اور حیاتین سے بھرپور ہے۔ غذائی نقطہ نگاہ سے ترشاوا پھل بڑے مؤثر ہوتے ہیں۔ ان کے استعمال صحت کے لیے مفید ہے۔ بعض حضرات کو ان پھلوں کا رس کثرت سے استعمال کرتے اور گودا پھینک دیتے ہیں۔ پھلوں کا گودا قبض کشا، اس گودے میں غذائی اجزاء بھی ہوتے ہیں۔ ان پھلوں کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ معدے اور جگر کی اصلاح کرتے ہیں، دل کو طاقت دیتے ہیں۔ ان پھلوں میں تیزابی مادہ ہوتا ہے، اس لیے بعض احباب کو گمان ہوتا ہے کہ یہ تیزابی مادہ انسانی بدن میں داخل ہو کر بدن کو ضرر پہنچائے گا۔ طبی تحقیق کے مطابق پھلوں کی تیزابیت انسانی جسم میں جا کر مل جاتی ہے، انسانی جسم کے لیے سکون کا باعث ہوتی ہے۔ فروری میں کباب کھانے کے فوائد۔ فروری میں مقوی غذائیں استعمال کرنی چاہیے۔ اس مقوی غذاؤں میں سر فہرست گوشت ہے۔ گوشت سردیوں کے لیے مفید غذا ہے۔ گوشت بدن کی تعمیر، نشو و نما، مرمت کا فریضہ سر انجام دیتے ہیں۔ حکیم المشرق علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کباب کے بڑے شوقین تھے۔ آپ فرمایا کرتے تھے کباب اور پلاؤ اسلامی غذا ہیں۔ مسلمان دنیا میں جہاں بھی بستے ہوں کباب ان کی مرغوب غذا ہے۔ کباب کے غذائی اجزاء: کباب بڑی عمدہ اور مقوی غذا ہے۔ ان میں مختلف غذائی اجزاء اور حیاتین ہیں۔ کباب جلد ہضم ہونے والی غذا ہے۔ جن لوگوں کو ذیابیطس کی شکایت ہو ان کے لیے گوشت کے کباب مفید ہیں۔ کباب تیار کرنے کے لیے عمدہ اجزاء کی ضرورت ہوتی ہے۔ اتباع کی رائے کباب گوناگون فوائد کا حامل ہوتا ہے۔ کباب مردانہ طاقت کو بڑھاتا ہے، دماغ، دل، اعصاب کی تقویت کا باعث ہوتا ہے، خون کی کمی کو دور کرتا ہے۔ کباب اور بالخصوص مچھلی کے کباب کے بعد پانی زیادہ نہ پئیں۔ کباب تیار کرتے وقت بعض ماہر خود اس پر دھاگا لپیٹ دیتے ہیں۔ جب یہ پک جاتا ہے تو دھاگا اتار لیتے ہیں۔ لوہے کی چند سیخیں عمر بھر کام آتی ہیں۔ گولر کے کباب: ایک سیر میں کچے گولر، خشخاش نصف چھٹانک، بھنے ہوئے چنے 3 تولے، زیرہ سیاہ نصف تولہ، مونگ 10 عدد، بڑی الائچی 5 عدد، دہی آدھا پاؤ، مرچ سیاہ 1 تولہ، مرچ سرخ
1 तोला नमक हस्बे ज़रूरत, गोलर के 4 टुकड़े कर लें और बीज निकाल लें। इन टुकड़ों को पानी में उबाल कर निचोड़ लें। मसाला पीस कर दही और गोलर के टुकड़े में मिला दें। टिकिया बनाकर किसी घी में तल लें और दही के कबाब में एक सेर दही को कपड़े में बांध कर लटका दें। दही का पानी कतरा कतरा टपकता है, सारा पानी नुचड़ जाए तो मसाले में मिला दें। टिकिया मिलाकर तल लें। एक सेर दही में आधा खसखस तोला मिलाएं। 1 तोला भुने हुए चने, 1 तोला स्याह मिर्च, निसफ तोला सुर्ख मिर्च, लौंग 5 अदद, बड़ी इलायची 2 अदद होनी चाहिए। शामी कबाब में अदरक और नींबू शामिल कर लेंगे तो कबाब ज़्यादा लजीज होंगे। मछली के टुकड़े में तलते हुए तो ये मछली के कबाब हैं। इसके अलावा सिंघाड़ा मछली पर आटा लगाकर भूबल में दबाएं और फिर निकाल कर पीस लेते हैं। मसाले लगाकर कबाब तलते हैं। सालम मछली को भी तला जाता है। ट्राउट मछली बड़ी उम्दा ग़िज़ा है। सालम मछली के पेट में इलायची और आंखें निकाल कर धो लेते हैं। मसाला लगाकर तला जाता है। तलने के लिए सालम मछली छोटी होनी चाहिए। मुर्ग के गोश्त को कूट कर इसके कबाब तैयार होते हैं। कबाब तलने के लिए घी मुफीद है। घी में तली हुई अशिया ज़्यादा लजीज होती हैं। जी, ये थी फरवरी में इस्तेमाल होने वाली कुछ पकवान जो कि उन्होंने तरतीब वाइज हमें बताए। आगे एक और कॉलम है, उसको पढ़ते हैं। मोहतरम हज़रत तकीम साहब, अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला आपको और आपकी नस्लों को खुश रखे। अबकरी से आजमाए अमाल अबकरी कारईन की नज़र करना चाहती हूँ। हमने घर में परिंदे पाले हुए हैं। पहले इनका पिंजरा छोटा था, जब ज़्यादा हुए तो मैंने इनके लिए दूसरा घर बनाया। इसमें इनको बंद कर दिया। वो बहुत बेचैन और बहुत शोर करने लगे। मैंने सूरत अलम नशरा अव्वल आखिर दूर शरीफ के साथ इन्हें हदिया किया तो वो हैरान कुन तौर पर फ़ौरन पुरसकून हो गए और ऐसे हो गए जैसे हमेशा इसी घर में रहती हों। और ये परिंदों की परेशानी का हल है जो इस सूरत से हुआ। सर्दियों में वजू और पाँव का इन्फेक्शन। सर्दियों में मेरे पाँव बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन हो गया। बहुत दर्द था, जलन थी। हर बार वजू का बचा हुआ पानी लगाती रही। अल्लाह ताला ने चंद दिनों में लाजवाब शफा अता फरमा दी। कोई भी दर्द हो, जिस्म के किसी हिस्से में दर्द हो तो ये दुआ पढ़ती हूँ। अल्लाह ताला फ़ौरन करम कर देते हैं, दर्द ख़त्म हो जाता है। ये दुआ मैंने एक किताब के हसन हुसैन में पढ़ी थी। तरकीब अव्वल 7 मरतबा बिस्मिल्लाह पढ़ें, फिर ताक 5 7 9 11 21 41 मरतबा ये दुआ पढ़ें। ये दुआ लिखी हुई है। दुआ ये है कि औज़ु बि इज़्ज़ति लाही व कुदरती ही मिन शर्रि मा अजिदु। ये जो है उन्होंने कहा है कि आप 5 7 9 11 21 से 41 मरतबा दुआ पढ़ें तो आपका दर्द इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। उम्मीद करती हूँ कि जितने टॉपिक मैंने आपको पढ़ के सुनाए इनसे आपको फ़ायदा हासिल होगा। औरों को भी फ़ायदा हासिल करने का मौका दीजिए, वो इस तरह के सदका जारिया के तौर पर और नेकी के तौर पे मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दिया करें और इसको चैनल को सब्सक्राइब करना इस्लामिक अबकरी तालीम को मत भूलें। इसको सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको नई अपडेट्स जल्द से जल्द मिलती रहें। अब तक के लिए इजाज़त दें। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।